बाबूजी, आप पाकिस्तान से आए हैं? मैंने कहा, हाँ, मगर 35 बरस पहले यहीं हीरामन के पूर्वे में रहता था। उसने 5 का नोट आंटी से निकाल कर लौटाते हुए कहा, बाबूजी, मैं आपसे पैसे कैसे ले सकता हूँ? आपसे तो मोहल्लेदारी निकली। मेरी खोली भी वही है। गरीब गुर्राने लगे। और आबादी? अल अमान, अल हफीज, 12 मासी मेले का समा है। जमीन से उबले पड़ते हैं। बाजार में आप 2 कदम नहीं चल सकते जब तक कि दाईं बाईं हाथ और कोनियां न चलाएं। खुशकी में खड़ी तैराई गई है। जहां कोने मारने की भी गुंजाइश न हो, वहां लोग एक जगह से दूसरी जगह महज भीड़ के धक्के से पहुंच जाते हैं। लाखों का आदमी फुटपाथ पे सोते हैं, वहीं हर मरहले से गुजर जाते हैं। मगर फुटपाथ पे सोने वाला किसी से दबता है न डरता है, न हुकूमत को बुरा कहने से पहले मुड़कर दाईं बाईं देखता है। हमारे ज़माने के गरीब वाकई में मिस्कीन होते थे। अब गरीब गुर्राते बहुत हैं। साइकिल रिक्शा को तो फिर भी रास्ता दे देंगे, मगर कार के सामने से ज़रा जो हट जाए। अजीजुद्दीन वकील कह रहे थे कि हमारे यहाँ सियासी बेदारी बहुत बढ़ गई है। वल्लाहु आलम। मैंने तो ये देखा है कि जितनी गरीबी बढ़ती है उतनी ही हेकड़ी भी बढ़ती जाती है। ब्लैक का पैसा वहाँ भी अलगारू है, मगर किसी की मजाल नहीं कि इमारत की नुमाइश करे। शादियों में खाते पीते घरानों तक की खवातीन को सूती साड़ी और चप्पल पहने देखा। मांग में अगर सिंदूर न हो तो वल्लाह बेवा का गुमान हो। चेहरे पर कतअन कोई मेकअप नहीं, जबकि अपने यहाँ ये हाल है कि हम मुर्गी की टांग के भी हाथ नहीं लगाते जब तक उस पर रोज ना लगा हो। साहब, आपने तारिक रोड के लाल भभूका चिकन टिक्के देखे हैं? कानपुर में मैंने अच्छे अच्छे घरों में दरिया और बेत के सोफा सेट देखे, और बाज तो वही हैं जिन पर हम 35 साल पहले एंडा करते थे। साहब, रहन सहन के मामले में हिंदुओं में इस्लामी सादगी पाई जाती है। जो होनी थी सो बात होली कहारो। कहने को तो आज भी उर्दू बोलने वाले उर्दू ही बोलते हैं, मगर मैंने एक अजीब तब्दीली महसूस की। आम आदमी का जिक्र नहीं, उर्दू के प्रोफेसरों और लिखने वालों तक का वो लहजा नहीं रहा जो हम आप छोड़ के आए थे। करारापन, खड़ापन, वो कड़ी कमान वाला खटका जाता रहा। देखते देखते ढुलक कर हिंदी के पंडिताई लहजे के करीब आ गया है। सिंग सॉन्ग लहजा, यू नो वॉट आई मीन। यकीन न आए तो ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू खबरों के लहजे का कराची रेडियो या मेरे लहजे से मुआजना कर लीजिए। मैंने पॉइंट आउट किया तो अनामुल्लाह बरमलाई सचमुच ऑफेंड हो गए। अरे साहब, वो तो जातियात पर उतर है। कहने लगे, और तुम्हारी जबान और लबो लहजे पर जो पंजाब दी छाप है, तुम्हें नजर नहीं आती, हमें आती है। तुम्हें याद होगा 3 अगस्त 1947 को जब मैं तुम्हें ट्रेन पर सी ऑफ करने गया तो तुम स्याह रामपुरी टोपी, सफ़ेद चूड़ीदार पाजामा और जोधपुरी जूती पहने हाथ का चुल्लू बना बनाकर आदाब तस्लीमात कर रहे थे। कहो हाँ। कल्ले में पान, आंखों में ममीरे का सुरमा, मलमल के चुने हुए कुर्ते में इत्र गिल। कहो हाँ। तुम यहाँ से चाय को चा, घास को घास और चावल को चावल कहते हुए गए। कहो हाँ। और जिस वक्त गार्ड ने सीटी बजाई, तुम चमेली का गजरा गले में डाले, कूप में से गरम चाय फ्रिज में डाल के फूंके मार मार के सुटुर सुटुर पी रहे थे। उस वक्त में तुम कराची को करांची कह रहे थे। कह दो कि नहीं। और अब 3 डेकेड्स ऑफ डेकेडेंस अशराहाए इन्हितात बाद, सर पर सफ़ेद बालों का टोकरा रखे, टखने तक हाजियों जैसा झाबड़ झल्ला कुर्ता पहने, टांगों पर घेरदार मशकीज़े फड़काते, कराची के कंक्रीट जंगल से यहाँ तीर्थ यात्रा को आए हो, तो हम तुम्हें पंडित पांडे दिखलाई देने लगे। भूल गए? तुम यहाँ से अम्मा और ए हजरत कहते गए थे, और अब साईं साईं कहते लौटे हो। साहब, मैं मेहमान था, बकौल आपके। अपनी बेइज्जती खराब करवा के चुपके से उठकर रिक्शा में घर आ गया। जो होनी थी सो बात होली कहारो, चलो ले चलो मेरी डोली कहारो। हम चुप रहे, हम हंस दिए। लखनऊ और कानपुर उर्दू के गढ़ थे। बेशुमार उर्दू अखबार और रिसाले निकलते थे। खैर,
آپ تو مان کے نہیں دیتے، مگر صاحب ہماری زبان صنعت تھی، اب یہ حال ہے کہ مجھے تو سارے شہر میں ایک بھی اردو سائن بورڈ نظر نہیں آیا، لکھنؤ میں بھی نہیں۔ میں نے یہ بات جس سے کہی وہ آہ بھر کے یا منہ پھیر کے خاموش ہو گیا۔ شامت اعمال یہی بات ایک محفل میں دہرا دی تو ایک صاحب بفر گئے، غالباً ظہیر نام ہے، میونسپلٹی کے ممبر ہیں، وکالت کرتے ہیں، نہ جانے کب سے بھرے بیٹھے تھے۔ کہنے لگے، للہ ہندوستانی مسلمانوں پر رحم کیجیے، ہمیں اپنے حال پر چھوڑ دیجیے۔ پاکستان سے جو بھی آتا ہے ہوائی جہاز سے اترتے ہی اپنا فورن ایکسچینج اچھالتا یہی رونا روتا ہوا آتا ہے، جسے دیکھو آنکھوں میں آنسو بھرے شہر آشوب پڑھتا چلا آ رہا ہے۔ ارے صاحب، ہم نصف صدی سے پہلے کا کانپور کہاں سے لا کے دیں؟ بس جو کوئی بھی آتا ہے پہلے تو ہر موجودہ چیز کا موازنہ 50 برس پہلے کے ہندوستان سے کرتا ہے، جب یہ کر چکتا ہے تو آج کے ہندوستان کا موازنہ آج کے پاکستان سے کرتا ہے۔ دونوں مقابلوں میں چابک دوسرے گھوڑے کے مارتا ہے، جتواتا ہے اپنے ہی گھوڑے کو۔ وہ بولتے رہے، میں مہمان تھا، کیا کہتا، وگرنہ وہی مثل ہوتی کہ گئی تھی سنگھوں کے لیے کان بھی کٹوا آئی۔ لیکن ایک حقیقت کا اعتراف نہ کرنا بددیانتی ہوگی، ہندوستانی مسلمان کتنا ہی نادار اور پریشاں روزگار کیوں نہ ہو، وہ مخلص، باوقار، غیور اور پر اعتماد ہے۔ نشور واحدی سے لمبی لمبی ملاقاتیں رہیں، سراپا محبت، سراپا خلوص، سراپا نقاہت۔ ان کے ہاں شاعروں اور ادیبوں کا جماؤ رہتا ہے، دانشور بھی آتے ہیں، مگر دانشور ہیں، دانا نہیں۔ سب یک زبان ہو کر کہتے ہیں کہ اردو بہت سخت جان ہے۔ دانشوروں کو اردو کا مستقبل غیر تاریک دکھلائی پڑتا ہے۔ بڑے بڑے مشاعرے ہوتے ہیں، سنا ہے ایک مشاعرے میں تو 30,000 سے زیادہ سامعین تھے۔ صاحب، مجھے آپ کی رائے سے اتفاق نہیں کہ جو شعر بیک وقت 5,000 آدمیوں کی سمجھ میں آ جائے وہ شعر نہیں ہو سکتا، کچھ اور شے ہے۔ بے شمار سالانہ سمپوزیم اور کانفرنسیں ہوتی ہیں، سنا ہے کئی اردو ادیبوں کو پدم شری اور پدم بھوشن کے خطاب مل چکے ہیں۔ میں نے کئیوں سے پدم اور بھوشن کے معنی پوچھے تو جواب میں انہوں نے وہ رقم بتائی جو خطاب کے ساتھ ملتی ہے۔ آج بھی فلمی گیتوں، زومانی ڈائلاگ، قوالی اور آپس کی مار پیٹ کی زبان اردو ہے۔ سنسکرت الفاظ پر بہت زور ہے، مگر آپ عام آدمی کو سنسکرت میں گالی نہیں دے سکتے، اس کے لیے مخاطب کا پنڈت اور ودوان ہونا ضروری ہے۔ صاحب، بقول شخص سے گالی، گنتی، سرگوشی اور گندا لطیفہ تو اپنی مادری زبان میں ہی مزہ دیتا ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اردو والے کافی پر امید ہیں۔ ثقیل ہندی الفاظ بولتے وقت اندرا گاندھی کی زبان لڑکھڑاتی ہے تو اردو والوں کی کچھ آس بچتی ہے۔ پھر اسی ڈر کے مارے اس کے ریکارڈ نہیں سنے۔ اعجاز حسین قادری کے پاس اس زمانے کے سارے ریکارڈ ماں بھوپو والے گرامو فون کے ابھی تک محفوظ ہیں۔ صاحب، یقین نہیں آیا کہ یہ ہمارے لیے جدید سائنس، موسیقی اور سامان عیش کی انتہا تھی۔ انہوں نے اس زمانے کے سر سنگیت سمراٹ سیگل کے 2-3 گانے سنائے۔ صاحب، مجھے تو بڑا شاک ہوا کہ آن جہانی کے ناک سے گائے ہوئے گانوں سے مجھ پر ایسا رومانی لرزہ کیسے طاری ہو جاتا تھا۔ موتی بیگم کا منہ جھریا کر بالکل کچمش ہو گیا۔ نشور کہنے لگے، میاں تم اوروں پہ کیا ترس کھاتے پھرتے ہو، ذرا اپنی صورت تو 47 کے پاسپورٹ فوٹو سے ملا کے دیکھو۔ کون ٹھہرے سمے کے دھارے پر، کوہ کیا اور کیا خسو خاشاک۔ کوئی کل ہند مشاعرہ ایسا نہیں ہوتا جس میں نشور نہ بلائے جائیں۔ غالباً کسی شاعر کو اتنا معاوضہ نہیں ملتا جتنا انہیں ملتا ہے، بڑی عزت و توقیر کی نظر سے دیکھے جاتے ہیں۔ اب تو ماشاء اللہ گھر میں فرنیچر بھی ہے، مگر اپنی دیرینہ وضع پر قائم ہے۔ طبیعت معمول پر تھی، یعنی بہت خراب۔ میں ملنے جاتا تو بان کی کھری چارپائی پر لیٹے سے اٹھ بیٹھتے اور تمام وقت بنیان پہنے تکیے پر اکڑو بیٹھے رہتے۔ ایک دن میں نے کہا کہ پلیٹ فارم پر جب اناؤنسمنٹ ہوا کہ ٹرین اپنے نردھارت سمے سے 2.5 گھنٹے ولمب سے پرویش کر رہی ہے تو بخدا میری سمجھ میں نہیں آیا کہ ٹرین کیا کر رہی ہے، آ رہی ہے یا جا رہی ہے، یا 2.5 گھنٹے سے محض کلیلے کر رہی ہے۔
یہ سننا تھا کہ نشور بگڑ گئے۔ جوش بیان میں تکیے پر سے بار بار پھسلے پڑتے تھے۔ ایک مشتعل لمحے میں زیادہ پھسل گئے تو بانو کی جھرری میں پیر کے انگوٹھے کو کھائی تک پھنسا کے فٹ بریک لگایا اور ایک دم تن کے بیٹھ گئے۔ کہنے لگے، ہندوستان میں اردو کو مٹانا آسان نہیں۔ پاکستان میں 5 برس میں اتنے مشاعرے نہیں ہوتے ہوں گے جتنے ہندوستان میں 5 مہینے میں ہو جاتے ہیں۔ 15-20 ہزار کا مجمع تو گویا کوئی بات ہی نہیں۔ اچھا شاعر بآسانی 5-7 ہزار پیٹ لیتا ہے، کرایہ ریل، قیام و طعام اور داد اس کے علاوہ۔ جوش نے بڑی جلد بازی کی، ناحق چلے گئے۔ اب پچھتاتے ہیں۔ اب میں انہیں کیا بتاتا کہ جوش کو 7-8 ہزار روپے ماہوار اور کار 2 بینکوں اور ایک انشورنس کمپنی کی طرف سے مل رہے ہیں، حکومت کی طرف سے مشاہرہ اور مکان علیحدہ، گو کہ اس کی نوعیت وظیفہ اعتاب کی سی ہے۔